آدم اے آدم یا یہ کیا کرے جہاں آدم بھی نکلا نہ رب کا سکا make some noise حال حال کوئی رہا نہ حال حال کسی سے رہا نہ لوگ لوگ کہتے تم سے ہے کم کوئی نہ جو کوئی جس میں رویا نہیں اکیلا ضرورتیں ہزار پر جیب میں نہ ڈھیلا تالیاں بجاتے لوگ دیکھ میرے آنسو کوئی شخص نہیں تھا ایسا جس نے دل سے نہیں کھیلا جو ٹوٹ کے کھڑا ہے میں اس دھرسا ہوں مونسون کی طرح میں سالوں سال برسا ہوں تم شراب کے شوقین ہو صاحب اور میں آدھی عمر بس دودھ کو ترسا ہوں جب بھی مانگا میں نے کسی کا مشرا شام کے بدلے میں آپ ملے لوگوں کی چوکر پہ چولی سلانے سے عشقوں کے کھیلا چلے جاتے تھے رشتے داروں سے دل کے مر کرتا تھا میرا بھی کوئی آکے میرے ساتھ ملے رشتے پاس جاؤ دھکے مار نکالتا ماں باپ نہ ہوتے تو مجھے کوئی نہ پالتا دل ٹوٹنے پہ سارا ٹوٹ بھی نہ سکا جو میں ٹوٹ جاتا تو گھر کون سنبھالتا جس کا قد خدا نے اونچا کیا کوئی کیسے اسے گاڑے گا میں مر کے زندہ ہوا ہوں دوست کوئی کیا مجھے مارے گا حال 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 کوئی رہانا حال حال کسی سے کہانا لوگ لوگ کہتے تم سے ہے کم کوئی نہ جو میں نے سہانا حال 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 کوئی رہانا حال حال کسی سے کہانا لوگ لوگ کہتے تم سے ہے کم کوئی نہ جو میں نے سہانا میوزک کا والیوم اپ کر دیں میوزک یو چیک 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 یا میوزک کا لیول اپ کر دیں تھوڑا تو کیسے ہو اڑیسہ والو آج بھی خیال تیرا آج بھی مجھے کسی کا آنکھوں میں سمندر بھر کے دیکھوں تیری فوٹو پر تیرا ہنستا چہرہ مجھے اور کتنا لکھوں میں تیری یاد میں کوئی دم نہیں میری فریاد میں روح بھی مجھ سے میری چھین کے لے گئی میں نہ رہا تیرے بعد میں یہ مردوں کا عطر کہاں سے لگوا لائی ہو عزت کا سودا کتنے میں کروا لائی ہو میں نے تو آج تجھے چھوا ہی نہیں یہ گردن پہ کس کا نشان چھپوا لائی ہو تیرا افسوس جتانا بھی ہمیں تالیاں لگتی ہیں کچھ لوگ ہوتے ہیں نا جو دل دکھا کے کہتے ہیں کہ تم میری جان ہو تیرا افسوس جتانا بھی ہمیں تالیاں لگتی ہیں تیرے منہ سے وفا کی باتیں اب گالیاں لگتی ہیں اچھا میرے ساتھ پارٹی کون کون کرنا چاہتا ہے